السلام علیکم ویور، اور میں سر سیکٹر 14B میں موجود ہوں۔ یہاں پہ دیکھ رہے ہیں یہ بستیاں توڑنے کے لیے یہ آئے ہوئے ہیں، اور یہ کافی سالوں سے یہ بستیاں یہاں پہ موجود ہیں، اور اینٹی انکروچمنٹ والے آئے ہوئے ہیں اس وقت موجود۔ آئیے میں آپ کو ہر خبر سے نظر بتاتا ہوں، آپ یہ دیکھ سکتے ہیں۔ اور یہاں پہ پولیس کی بھاری نفری بھی موجود ہے اس وقت، یہ میرا کیمرہ آپ کو دکھائے گا، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ۔ اور 14B میں موجود ہے روڈ کراچی میں اس وقت۔ ڈی ایم سی اور نارتھ نارتھ بابا ٹاؤن بھی موجود ہے اس وقت، اور آپ یہاں دیکھ رہے ہیں یہ غیر قانونی جگہیں گھیری ہوئی تھیں، یہ جگہیں ہٹائی جا رہی ہیں۔ اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مستحیل ہوئی ہے یہاں کی، ان کی مولت نہیں جائے غریبوں کے ساتھ، بدنام پولیس والی ہے، سب کا پہلے بتایا ہوا ہے، نہیں نکل رہے ہو، چلو بچہ آپ دیکھ رہے ہیں عصمت اپنی مچھی ہے، اور ان کے گھر توڑے جا رہے ہیں، یہ غیر قانونی تھے، اس میں پولیس کے بھی اعلیٰ افسران۔ اور لیڈیز یونین پولیس بھی موجود ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، یہ معصوم بچے بھی یہاں پہ اس وقت روتے ہوئے دکھ رہے ہیں۔ تو بھائی جان آپ کو یہاں پہ رہتے ہوئے کتنا ٹائم ہو گیا ہے؟ ہمارے کو 20 سال سے اوپر ادھر ہو گیا، ادھر کچھ بھی نہیں تھا، جب جنگل تھا تبھی سے لے کے ادھر کھڑے ہوئے۔
इधर बैठे हुए हैं, इधर ही पैदा हुए हैं, इधर ही कर रहे हैं। अभी हमारे को उठा रहे, हम किधर जाएंगे? गरीब बंदे सारे भी तो हम तो बेघर हो गए ना इधर। तो आपको अपील करना चाहते हैं किसी से? घर भी नहीं है, कोई भी नहीं है इधर। बाद के खाने वाले लड़के भगा रहे लोग अपना सामान अपनी मदद आप लेके जा रहे हैं, देख रहे हैं लोग अपनी मदद आप सामान लेके जा रहे हैं। अपनी मदद लोग आपको सामान लेके जा रहे हैं, देख सकते हैं हम लोग वो देखें। ये अपनी मदद आप ये लोग खुद ही सामान उठा रहे हैं। ये देख सकते हैं आप लोग, ये अपनी मदद आप सामान खुद लेके अपना जा रहे हैं बेचारे। ये व्यूअर आप देखें, ये मरीज है, यहाँ से लेके जा रहे हैं आ रहे हैं। अभी अल्लाह याद आ रहे हैं।